السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عاشق رسول، محبان رسول، عاشقوں کا مہینہ آ گیا. الحمدللہ، on Wednesday انشاءاللہ on the 27th بعد نماز عشاء 9 بجے شب مزار خوشتر پر منہ مبارک کا غسل کیا جا رہا ہے. on the eve of ميلاد النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ان شاء الله مزار شریف پہ مجھے امید ہے کہ آپ سب لوگوں کی حاضری ہوگی. وہاں حسب دستور جو ہر سال ہوتا ہے، جو علامہ خوشتر کا قائم کردہ ہے، منہ مبارک کا غسل کیا جائے گا اور آپ سب کے سب ان شاء الله وہاں موجود ہوں گے. اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے کہ منہ مبارک کی زیارت کر سکے. جمعرات کے دن on Thursday morning on the 28 جلوس محمدی انشاءاللہ حسب دستور جس طرح علامہ خوشتر علیہ رحمہ نے ہمیں سکھایا 1967 سے انشاءاللہ وہ جاری و ساری ہے. روائل اسٹریٹ میں ہم سب لوگ جمع ہو رہے ہیں اور عاشقان مصطفیٰ، عاشقان اہل بیت، عاشقان صحابہ کرام سب کے سب یہاں ہم لوگ موجود ہوں گے اور جلوس والے پیتوں کی طرف ہم لوگ جائیں گے اور وہاں جا کے انشاءاللہ قادری رضوی لنگر آپ کو پیش کیا جائے گا. مجھے امید ہے کہ آپ سب حضرات اپنی حاضری دیں گے، عشق مصطفیٰ کا اظہار کریں گے. اللہ سبحانہ وتعالی کا فضل و کرم ہو، اللہ تعالی ہم سب پر رحم فرمائے. وما علینا الا البلاغ.